آپ بڑے ہیں یا رسول پاک بڑے ہیں؟ یہ حضرت عباس سے پوچھا. حضرت عباس بن عبد المطلب آقا کے چچا, وہ جواب دیتے ہیں, ان کا جواب, فرمایا ہو اکبر منی وانا ولدت قبلہ. انہوں نے جواب دیا کہ وڈے تو حضوری نے, میں جم پہلے پیا تھا, میری پیدائش ضرور پہلے ہو گئی تھی, مگر پیدائش پہلے ہونے سے کوئی بڑا نہیں بن جاتا, بڑا میرا مصطفیٰ ہی ہے.